गिरफ्तार किया, शायद वो पहले गिरफ्तार हो जाते तो आज फाइनेंशियल टाइम्स जो है वो ये ना कह रहा होता कि पाकिस्तान मईशत बड़े खतरों में है। अगर जिनको गिरफ्तार किया उन्हें पहले गिरफ्तार कर लेते तो आज ज़र मुबादला के ज़खायर जो है वो 3 अरब से कुछ ज़ायद तक ना होते, या जिनको गिरफ्तार किया है उनको अगर गिरफ्तार कर लेते तो शायद गिरफ्तार ना करते तो शायद आज डॉलर 178 का होता। देखिए रेहान साहब, मैं सिर्फ इतना बता दूं, जो फवाद चौधरी साहब के साथ हुआ है इसने इस हुकूमत की, उन्होंने जबर और फस्तायत तो दिखा दी लेकिन अवाम की नजरों से इन्हें एक दफा दोबारा गिरा दिया। एक फवाद चौधरी की मुस्कुराहट को छुपाने के लिए जो सफेद कपड़ा डाला था ना, उसने ये बता दिया कि बादशाह सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की दरखास्त के ऊपर थाना कोसार के अंदर एक FIR का इंदराज हुआ और उस पर इस्लामाबाद पुलिस हरकत में आई। तो हुकूमत ये कहती है कि ये कोई सियासी केस नहीं है। जी बिल्कुल, मैं ये समझती हूँ हुकूमत बिल्कुल ठीक कहती है, तभी तो कल मरियम औरंगजेब को आना पड़ा दिफा में, और आज सुबह से कोई उनके 5 से 10 जो वजीर हैं वो आकर एक ही राग अलाप रहे हैं कि ये कोई सियासी गिरफ्तारी नहीं है। मेरा सवाल तो सिर्फ इतना है कि जहां दलील से का जवाब आप बंदूक से देना शुरू कर दें, जहां दलील का जवाब और जबान के ऊपर आपको यहां पर हथकड़ियां पहनाने लग जाएं, तो सिर्फ मैं इतना कहूंगी फिर तो यहां पर कोई आजादी इजहार राय है ही नहीं। फिर तो पाकिस्तान की उनकी जो दलील है वो ये है कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुताल्लिक मार्क्स थे, इलेक्शन कमीशन ने दरखास्त दी, उस बिहाफ पे सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने और थाना कोसार में एक मुकदमा का इंदराज हो गया, उसके बाद इस्लामाबाद पुलिस हरकत में आती है। तो ये जो उनकी दलील है, आप ये दलील नहीं मानती, आप समझती कि नहीं ये पॉलिटिकल केस है? देखिए मैं तो सिर्फ इतना समझती हूं कि जो केसेस आज तक PTI के ऊपर बनाए गए हैं वो सारे के सारे जो हैं वो सारे पॉलिटिकली मोटिवेटेड तो हैं, और अवाम को ये नजर आ गया है कि पहले जितने पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर केस बने थे वो उनकी करप्शन के ऊपर, उनकी मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर, उनके मुल्क लूटने के ऊपर बने थे। हमारे ऊपर जो केसेस बन रहे हैं वो तो ये कि अवाम को रिलीफ देने की हम जंग लड़े, पहले लिया जाता था। आज जो तफसीलात आ रही है सामने उसमें ये देखिए, हमजा शहबाज 462 दिन जेल में रहे, 627 रोज, ख्वाजा बरादरान 462 रोज, नवाज शरीफ 374 दिन रहे, शाहिद खान अब्बासी 222 रोज तक जेल के अंदर रहे, शहबाज शरीफ को 207 रोज तक अंदर रखा, ख्वाजा आसिफ 176 दिन, राना सनाउल्लाह 174 रोज, मरियम नवाज 158 रोज, एहसन इकबाल 64 रोज, आज चीमा 36 माह, फवाद हसन फवाद 18 माह, हनीफ अब्बासी 12 माह, कामरान माइकल 10 माह, यूसुफ अब्बास 8 माह जेल के अंदर रहे और साबित कुछ भी नहीं हुआ। तो पॉलिटिकली मोटिवेटेड तो ये भी लगता है। सिर्फ मैं इतना बता दूं, अगर NRO2 के अंत की गंगा के अंदर इन सबको नहाकर बाहर ही निकालना था और ये आकर अपने मुंह पर इन्होंने ये जो इंपोर्टेड हुकूमत की कालक मलनी थी, तो ये सौदा कुछ इतना महंगा इनको पड़ा नहीं है। लेकिन सिर्फ इतना हुआ है कि सियासी तौर पर इनकी मौत हो गई है, और बात सिर्फ इतनी है कि 2 चीजों का मुकाबला तो हो ही नहीं सकता। इनके जितने केसेस थे, मैंने बार बार कहा है, वो करप्शन पर थे, मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर थे, वो इन चीजों के ऊपर थे कि ये मुल्क को लूट कर कैसे लेकर गए हैं। यहाँ पर क्या है, राना सनाउल्लाह के साथ क्या हुआ था? वो भी मनी लॉन्ड्रिंग थी, वो भी करप्शन थी। कमीशन को मुंशी कहा है। सिर्फ एक सेकंड, मुझे पहले आपने इतनी लंबी लिस्ट बताई है, उसके बारे में तो बता दें। एक बंदे ने कहा है तो उसको हथकड़ियां पहना दे। उसने इतना बड़ा जुर्म जो किया है उसे तो 18 गाड़ियों के अंदर लेकर आना चाहिए था, क्योंकि वो दहशतगर्द भाग तो नहीं जाता। मुंशी नहीं कहा, बल्कि इलेक्शन कमीशन, उनकी फैमिलीज, उनके बच्चों को जो धमकियां दी हैं, क्या ये जस्टिफाइड है? फवाद चौधरी की जबान से ज्यादा डर है। मैं वही तो, एक मिनट रेहान साहब, मैं वही तो बता रही हूँ, मुल्क को गुलभूषण से डर नहीं है, मुल्क को फवाद चौधरी के बोलने से डर है। यहां अवाम की जो बात करता है ना, यहां मुल्क में जो आजादी की बात करता है, यहां अवाम को जो रिलीफ दिलाने की बात करता है, यहां पर जो इदारों को उनके आईनी हकूक की याद कराते हैं ना, उससे तो मैं कहती हूँ बंद करना। पॉलिटिकल रेटरिक आलिया हमजा साहिबा, दर्दों की तरह मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, उससे तो सीधा सीधा फांसी पर चढ़ा। देखिए ना, पहले जो मैं आपसे सवाल पूछ रहा था, जरा मुझे अब फैक्ट्स को स्ट्रेट रखे ना। ये राना सनाउल्लाह साहब को कौन सी मनी लॉन्ड्रिंग, कौन सी करप्शन पे उठाया था? देखिए मुझे तो फिर यह भी कहना चाहिए कि राना सनाउल्लाह के केस की किसी ने चीजें देखी नहीं है। राना सनाउल्लाह के केस के ऊपर जो भी उन पे केस बना था तो पहले बुलाएं ANF के डीजी के, जो ANF के डीजी ने उसको पकड़ा था। मैंने जो बात की है, मैंने अदालत में देखी थी, राना सनाउल्लाह की गाड़ी में आपने 15 किलो हेरोइन देखी थी। बात सुन लेना, मैंने जो बात, रेहान साहब एक सेकंड, अब मुझे सवाल तो करने देना। पहला सवाल हमसे नहीं होना चाहिए। राना सनाउल्लाह के ऊपर, पहला राना सनाउल्लाह के केस पे
پہلا سوال ڈی جی ANF پر ہونا چاہیے کہ آپ نے ان کو بلایا تھا. آپ کے 2 اہلکار جنہوں نے پہلے یہ کہا تھا کہ ہم نے اتنی ہیروئن پکڑی ہے, بعد میں مکر کیسے گئے؟ دوسرا سوال جو ہونا چاہیے اس پہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں, دوسرا سوال اس عدالتی نظام کے اوپر ہونا چاہیے جو 18 ماہ رانا ثناء اللہ کے اوپر فرد جرم نہیں لگا سکا. کسی پیشی پہ رانا ثناء اللہ سب سے پہلا سوال تو شہریار آفریدی سے کرنا چاہیے جنہوں نے جان اللہ کو دینی. نہیں, 18 ماہ کے لیے آپ ایک کیسز لٹکاتے ہیں اور اس کے بعد FIA بھی جب آپ کے نیچے ہوتی ہے, نیب بھی آپ کے نیچے ہوتی ہے, تو اس کے بعد جب آپ نیب سے NRO 2 لے کر آپ کے مقدموں سے بری ہوتے ہیں تو پھر آپ اس کو ایکویٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں فواد چوہدری کے مقدمے سے, تو 2 چیزیں ایکول تو ہو نہیں سکتی نا. دیکھیں میری ایک بات سنیں, تو FIA کس کے انڈر ہے, مجھے یہ بتائیں عرفان صدیقی صاحب, عرفان صدیقی کو تو آپ جانتی ہیں, کون دیکھتا ہے؟ عرفان صدیقی کو ہتھکڑیاں آپ نے کرایہ داری ایکٹ کی خلاف ورزی پر, مطلب وہ صرف ANF کس کے اندر آتا ہے؟ وہ صرف ایک بیان الفی نہیں جمع کرایا تھا SHO کو متعلقہ تھانے کے اندر. کرایہ داری کے معاملے کے اوپر آپ نے عرفان صدیقی کو ہتھکڑیاں لگا لی. نہیں, پہلے ایک مقدمے پہ تو مجھے بات کمپلیٹ کر لینے نا. بلانا چاہیے عوام کو کہ 18 ماہ مقدمے میں لگے, ایک بندے کے اوپر فرد جرم نہیں ہوئی. بلانا چاہیے ANF کے ان اہلکاروں کو کہ جنہوں نے برآمدگی کی تھی اور بعد میں انہوں نے کہا جی ہمیں تو کوئی شفاعت نہیں ملے. اس میں ہمارا یا کسی کا بھی کیا قصور ہے کہ اگر یہاں پر 16 ارب کا منی لانڈرنگ کے اوپر 4000 پیجز کا چالان جمع ہو, 100 گنا آپ کی حکومت سے وزیر اعظم سے اوپر تھا, آ کر وہی FIA یہ کہہ دے کہ ہمیں تو ان کے اگینسٹ کوئی شواہد ہی نہیں ملے, جہاں پر پورے 4000 صفحے کے چالان پیش ہوئے. دیکھیں اس طرح نہیں ہو سکتا. اب بات ہونی چاہیے عدالتی نظام کے اوپر, اب بات ہونی چاہیے ان اداروں کے اوپر جن کے جو کبھی بھی جو بھی ہوگا حکومت عدالتوں سے متعلق یا اداروں سے متعلق بات کرنا ایک الگ بات ہے, اداروں کو گالیاں دینا, ہرزہ سرائی کرنا, ججز کے بچوں کو, الیکشن کمیشن کے ممبران کی فیملیز کو, بچوں کو ڈرانا دھمکانا, یہ ایک الگ بات ہے. کیا اس کی اجازت دی جانی چاہیے؟ دیکھیں اجازت تو کبھی بھی کسی چیز کی نہیں دی جانی چاہیے. اجازت تو یہ بھی نہیں دی جانی چاہیے تھی کہ 25 مئی کو ہمارے اوپر شیلنگ کی جائے. اجازت تو اس کی بھی نہیں دی جانی چاہیے تھی کہ ہمارے گھروں کی چادر اور چار دیواری کو پامال کیا جائے. لیکن اس کا جواب یہ نہیں ہے کہ اگر وہاں یہ ہوا تو یہاں یہ جسٹیفائیڈ ہے. صرف ایک سیکنڈ, نہیں, میرے سوال آپ سے یہ کیا کہ کیا اس کی اجازت ہونی چاہیے, ایسے جملے کہنے چاہیے. آج ایک منٹ ریحان صاحب, آج ہم نا فیکٹس کو سٹریٹ کرتے ہیں. اگر پکڑنا ہے نا انہی باتوں کے اوپر تو اینٹ سے اینٹ بجانے والے کو سب سے پہلے پکڑے کو اندر کریں, اس کے بعد پکڑیں آپ لندن کے بھگوڑے کو. میرے سوال کا جواب آپ نہیں دے رہی. اداروں کو اور اداروں کے سربراہ کو بھی ملائن کیا. حکومت تو یہ کہتی ہے اگر ہم نے سیاسی کیسز بنانے ہوں تو سب سے پہلے عمران خان کو پکڑیں, پرسوں اس کو سیدھا جیل کے اندر لے کر جائیں, اسی طرح ہتھکڑیاں لگائیں, اسی طرح سفید کپڑا اس کے منہ کے اوپر ڈالیں, اسی طرح بختر بند گاڑیوں کے جھرمٹ کے اندر اس کو جیل کے اندر لے کر جائیں کہ تم اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو, تم چیف جسٹس آف پاکستان کو, اسلام آباد ہائی کورٹ جس وقت بختر بند گاڑی کے اندر شہباز شریف کو لایا جاتا تھا کمر میں تکلیف کے باوجود, ثناء اللہ جو انٹیریئر منسٹر ہے, نواز شریف اپنی صاحبزادی کے ساتھ نیب کوٹس کو بھگت رہا تھا, ان کا وزیر جس وقت ایک اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی LNG کیسز کے اندر ابھی تک جو نیب کے چکر کاٹ رہا ہے, اس وقت یہ مورل ویلیوز اخلاقیات کہاں تھی؟ دیکھیں ہماری تو مورل ویلیوز تب بھی ہیں اور ہماری مورل ویلیوز اب بھی ہیں, اس لیے کہ ہم عوام کی جنگ لڑیں, ہم آزادی رائے کی جنگ لڑیں, ہم عوام کو ریلیف دینے کی جنگ لڑیں, ہم اس ملک میں استحکام کی جنگ لڑیں. اچھا چلیے, میرا بڑا سادہ سا سوال ہے, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پنجاب اور KP اسمبلیاں ڈیزولو کرنا, مرکز سے باہر آ جانا آپ کی بہت بڑی غلطی تھی؟ دیکھیں میں صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ یہ اگر ہم ایسا نہ کرتے تو انہوں نے تو الیکشن آگے لے کر جانا ہی تھا, کیونکہ انہوں نے تو الیکشن سے بھاگنا ہی تھا. اچھا ہوا ہے کہ ان کے سارے چہرے عوام کے سامنے, آپ سمجھتے ہیں کہ اب الیکشن وقت پہ ہو جائیں گے؟ کام کرنے سے وقت سے پہلے ایکسپوز ہو رہے ہیں. دیکھیں میری ایک بات سنیں, یہ یہاں پر تو بڑا کچھ ہوتا تھا اور یہاں پر تو ہمیں بڑا کچھ کہا جاتا تھا. بات صرف اتنی ہے کہ اس ملک میں اور کتنی آگ لگانی ہے, اس ملک میں اور کتنا عدم استحکام کرنا, اس ملک میں غریب کو اور کتنا نچوڑنا ہے. صرف مجھے آپ ان باتوں کا جواب دے دیں. نہیں جانا الیکشن میں تو آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں, کچھ تو کریں. آج یہاں پر 80 رکن کابینہ آپ نے اس ملک کے اوپر سوار کر دی ہے.
دیکھیں ہم تو صرف اتنا سمجھتے ہیں آئین اور قانون یہ کہتا ہے کہ جس دن سے اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی ہیں 90 دن کے اندر الیکشن ہونا چاہیے. ابھی ان کی آئین کیونکہ ہم نے تو دیکھا ہے یہ آئین کی کتاب کے اوپر پکوڑے رکھ کر کھاتے ہیں تو اس لیے ہمیں تو اس حکومت سے ان کے اچھا ویسے ہی آپ کہہ رہی ہیں آج ہی ملک احمد خان یہ کہہ رہے تھے کہ جو آئین کا حال آپ نے کیا نا قاسم سوری اور عمران خان پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے تھا. دیکھیں آرٹیکل 6 تو ابھی ان لوگوں پہ لگے گا جو وقت پہ الیکشن نہیں کرائیں گے.